अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूं आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बेशाम में 5 चीनी इंजीनियर्स को हलाक कर दिया गया एक हमले में। और ज़ाहिर है एक कोस्टर थी जिसमें ये चीनी इंजीनियर्स आ रहे थे और जो इस कोस्टर को चला रहा था वो पाकिस्तानी ड्राइवर था। तो मजमूई तौर के ऊपर 6 अफराद अपनी जान से गए, जिसमें 5 चीनी हलाक हुए और एक पाकिस्तानी जाम भाग हुआ। जो तरीका अपनाया गया कि किस तरह से इनको टारगेट करना है, इनकी कोस्टर आ रही थी और एक बारूद से भरी हुई गाड़ी आकर टकराती है कोस्टर से और कोस्टर ये तबाह हो जाती है और तबाह होने के बाद ये खाई में जा गिरती है। ज़ाहिर है जो बेशाम का जो इलाका है वो हैवी पहाड़ी इलाका है, तो वहाँ पर सड़कें काफ़ी दुश्वार किस्म की होती हैं जैसे कि पहाड़ी इलाकों में होती हैं। अब इसके बाद हुआ क्या कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान फौरी तौर के ऊपर चीन के सफ़ारख़ाने में जाते हैं और वहाँ जो चीनी सफ़ीर हैं उनसे ताज़ियत का इज़हार भी करते हैं और ये यकीन दहानी भी करवाते हैं कि पाकिस्तान जल्द अज़ जल्द इस हमले के अंदर जो भी मुलविस है उसे कैफ़रे किरदार तक पहुँचाते हैं। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी जाते हैं और तमाम तर जो तफ़सीलात होती हैं इस हमले की वो चीनी सफ़ीर को उससे आगाह किया जाता है। फिर काबीना इजलास होना होता है, मगर काबीना इजलास को मुलतवी कर दिया जाता है और वज़ीर-ए-आज़म आला सतह का सिक्योरिटी इजलास तलब कर लेते हैं, जिसमें तमाम सिक्योरिटी इदारे जो हैं वो इस इजलास में शरीक हुए। खुद आर्मी चीफ इसके अंदर शरीक हुए और वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से इस इजलास में इज़हार ख़याल किया गया, आर्मी चीफ की जानिब से इस इजलास में इज़हार ख़याल किया गया। आर्मी चीफ की जानिब से बड़ा वाज़ेह तौर के ऊपर जो स्टेटमेंट दी गई, उनका ये कहना था कि अफ़वाज पाकिस्तान ने इससे पहले भी मुतअद्दिद ऑपरेशंस किए और उनमें दहशतगर्दों को सफाया किया। एक बार फिर से ये सर उठा रहे हैं तो यकीनी तौर के ऊपर दोबारा से इनको वैसे ही ट्रीट किया जाएगा और इन्हें मुल्क पाकिस्तान की सरजमीन में मुस्तहकम या मजबूत होने नहीं दिया जाएगा। मगर मामला इतना सादा नहीं है जितना नज़र आता है। वो ऐसे है कि चीन की जानिब से जो चीन के दफ्तर ख़ारजा की जानिब से जो स्टेटमेंट सामने आई है उसमें पाकिस्तान के साथ ज़रूर ये कहा गया है कि पाकिस्तान और चीन जो हैं वो एक आर्यन ब्रदर्स हैं, दोनों के दरमियान जो ताल्लुकात हैं वो मिसाली ताल्लुकात हैं। सीपैक के हवाले से भी चीज़ों का जिक्र किया गया है। मगर इसके साथ साथ जो चीन की जानिब से जो बड़ा अहम प्राइवेट मैसेज आप उसको कह सकते हैं जो भिजवाया गया है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग मैसेज है। वो ये स्ट्रॉन्ग मैसेज ये है कि फौरी तौर के ऊपर इन ज़िम्मेदारानों का तयन किया जाए और उन्हें जल्द अज जल्द जो है वो कैफ़रे किरदार तक पहुँचाया जाए। इस पूरे नेटवर्क को जो है वो वाज़ेह किया जाए, इस नेटवर्क को बेनकाब किया जाए। यहाँ ये बताना बड़ा ज़रूरी है नाज़रीन कि चीन अमूमी तौर के ऊपर पाकिस्तान के साथ ऐसा रद्दअमल या ऐसा अमल नहीं करता है। यानी कि सिफारती तौर के ऊपर यही शो करवाया जाता है कि दोनों ममालिक जो हैं वो आयरन ब्रदर्स हैं और इसके अंदर कोई शक भी नहीं है, इसके अंदर हकीकत ही है। मगर ऐसी कोई सख्त ज़ुबान इस्तेमाल नहीं करता है। चीन ने अगर पाकिस्तान को ऐसा कोई सख्त पैगाम पहुँचाना हो तो वो या तो प्राइवेट मैसेजेस के तौर के ऊपर पहुँचाता है या फिर वो अखबारात या वो टीवी चैनल्स जो चीन की हुकूमत को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं, वहाँ पर कुछ एक्सपर्ट्स आ जाते हैं या वहाँ पर कोई ना कोई प्रोग्राम एक ऐसा होगा कि वो एंकर ऐसी चीज़ें बोल देंगे तो उनके ज़रिए भी पैगाम रसानी का काम किया जाता है और पाकिस्तान के ऊपर तनकीद भी की जाती है। ग्लोबल टाइम्स जो चीन का अखबार है और उनकी हुकूमत के ज़ाहिर ताबे है और हुकूमत की जो पॉलिसीज़ है उन्हें ही बयान करता है। वहाँ भी जो ये स्टोरी छपी है उसके अंदर जो एक्सपर्ट्स की ओपिनियन है उसमें भी पाकिस्तान के लिए वाज़ेह तौर के ऊपर पैगाम है कि पाकिस्तान को अपनी जो सिक्योरिटी सूरत हाल है इसे बेहतर करना होगा, मरबूत करना होगा, मजबूत करना होगा। और ये वेकअप कॉल है पाकिस्तान के लिए। ये जो हमारे 5 जो इंजीनियर्स हैं ये मारे गए हैं। क्या ये पहला हमला हुआ है? नहीं, पहला भी नहीं हुआ है। हमने इससे पहले देखा 2021 में भी चीनी इंजीनियर जो हैं उनको निशाना बनाया गया था। उसमें मजमूई तौर के ऊपर उस वाक़े में 13 अफराद हलाक हुए थे, जिनमें 9 जो हैं वो चीनी इंजीनियर से और उसके बाद भी काफ़ी शिद्दत देखने में आई। फिर हमने कराची के अंदर देखा कि खातून खुदकुश जो है वो धमाका करती है, जिसके नतीजे में चीनी असातिज़ा ग़ालिबन 2 या 3 जो हैं वो भी हलाक हो जाते हैं। जिसके बाद जो चीन है वो काफ़ी सख्त रद्दअमल दिखाता है और सीपैक के हवाले से जो उनका हमला होता है आधे से ज़्यादा कम कर दिया जाता है, वापस उन्हें अपने मुल्क में बुलवा लिया जाता है और फिर पाकिस्तान की काफ़ी यकीन दहानियों के बाद चीनी हुकाम जो है वो दोबारा से अपने स्टाफ को पाकिस्तान में भेजते हैं, इस शर्त के साथ कि आप इनकी जो सिक्योरिटी है उसको यकीनी बनाएंगे, उन्हें मजबूत करेंगे। लेकिन चीनी इंजीनियर्स जो कि सीपैक के ऊपर काम कर रहे हैं, उनकी सिक्योरिटी जिस हद तक भी कर दी जाए,
ظاہر ہے اس حقیقت سے انکار نہیں کیا جا سکتا ہے کہ انہوں نے بالآخر عوام میں رہ کر ہی کام کرنا ہے۔ کچھ پروٹوکولز ہوتے ہیں، کچھ وی آئی پی پرسنالٹیز ہوتی ہیں جو اپنے آفیسز یا ہوٹلز تک محدود رہتی ہیں، انہوں نے گراؤنڈ میں نہیں آنا ہوتا ہے، انہوں نے فیلڈ میں نہیں آنا ہوتا ہے، مگر یہ چینی انجینئرز جو کہ داسو پروجیکٹ یا دیگر پروجیکٹ کے اوپر کام کر رہے ہیں سی پیک کے انڈر، ان میں جہاں پر یہ انجینئرز نے کام کرنا ہے تو وہ ظاہر ہے وہ گراؤنڈ میں آ کر کریں گے، وہ فیلڈ میں موجود ہو کر کریں گے، تو ان کی سیکیورٹی پھر خاصی مشکل بھی ہو جاتی ہے۔ جتنا چاہیں ان کو سیکیور کیا جائے تو آتے جاتے کانوائے یا قافلے کے ساتھ کچھ ایسی انہونی ہو جاتی ہے جیسے کہ اس کیس میں ہوئی اور ماضی میں 2021 میں بھی ہوئی۔ یہ کنوائے ظاہر ہے یہ جو چینی انجینئرز ہیں 5 یہ اسلام آباد میں موجود تھے اور اسلام آباد سے بشام جا رہے تھے جہاں پر یہ واقعہ رونما ہوا۔ اب بات کرتے ہیں کہ کس جماعت نے یا کس کالعدم جماعت نے جو ہے اس واقعے کی ذمہ داری قبول کی ہے۔ ابھی تک کی جو اطلاعات ہیں وہ کسی تنظیم کی جانب سے بھی اس واقعے کی جو ہے وہ ذمہ داری نہیں لی گئی ہے۔ جو سیکیورٹی اجلاس میں بھی جو پاکستان میں ہوا وزیر اعظم کی قیادت میں، اس میں یہ لائٹلی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک شک ہے یا شبہ موجود ہے کہ یہ جو طریقہ واردات ہے یہ پاکستان تحریک طالبان کا ہے۔ 2021 میں بھی ایسی ہی کارروائی ہوئی تھی اور اس میں بھی 9 انجینئرز جو مارے گئے تھے، مجموعی طور کے اوپر 13 افراد ہلاک ہوئے مگر ان میں 9 انجینئرز ہلاک تھے، اور وہ اس وقت بھی یہی حربہ استعمال کیا گیا تھا اٹیک کرنے کا جو کہ اس وقت بشام میں کیا گیا۔ تو یہ اس میں یہ چیز بڑی واضح ہے کہ اس وقت بھی پاکستان تحریک طالبان نے اس واقعے کی ذمہ داری قبول نہیں کی تھی، مگر ریاستی اداروں کو یہ شبہ اس وقت بھی تھا اور آج بھی ہے کہ یہ سیم پیٹرن اپنایا گیا ہے۔ تو یہ لگتا ہے ایسا ہی ہے کہ پاکستان تحریک طالبان اس واقعے کے پیچھے ملوث ہو سکتی ہے۔ پاکستان تحریک طالبان اس واقعے کو اون کیوں نہیں کرتا؟ پاکستان تحریک طالبان نے اگر یہ دہشت گردانہ کارروائی کی ہے تو وہ اسے اون کیوں نہیں کر رہے، جبکہ ہم اس کے مقابلے میں یہ دیکھتے ہیں کہ دیگر جو ایسی کارروائیاں ہوتی ہیں اسے فوری طور کے اوپر پاکستان تحریک طالبان کی جانب سے اون کر لیا جاتا ہے۔ فرق یہ ہے کہ چین اور افغانستان کا جو آپسی تعلقات ہیں، دونوں ممالک کے جو تعلقات ہیں وہ فی الحال ایسے نہیں ہیں کہ جیسے پاکستان اور افغانستان کے ہیں۔ تو شاید یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے کہ افغان طالبان کے ساتھ چین کے اس طرح سے اچھے روابط موجود ہیں اور چین نے اپنا سفیر بھی افغانستان میں تعینات کر رکھا ہے، تو یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ اس ذمہ داری کو اون نہ کیا جائے۔ مگر ایک دوسرا اینگل بھی ہے۔ 2021 میں جو کہ حملہ کیا گیا تھا اسی طرح کا جس میں 9 انجینئرز مارے گئے اور اس میں 5 انجینئرز مارے گئے، اس میں یہ بات بھی آئی تھی جو سیکیورٹی اداروں کی جانب سے جو رپورٹ مرتب کی گئی تھی، اس میں ایک چیز کا یہ بھی امکان ظاہر کیا گیا تھا کہ یہ فری لانسر مجاہدین بھی ہو سکتے ہیں۔ اب فری لانسر مجاہدین کون ہوتے ہیں؟ جو اس وقت پاکستان کی ایک وقت میں ضرورت تھے، جو کہ پاکستان تحریک طالبان کے اندر یہ کہہ لیں یا پاکستان تحریک جو ٹی ٹی اے ہے، پاکستان تحریک افغانستان جو ہے، ان کے اندر موجود تھے، جو پاکستان سے گئے ہوئے لوگ تھے، جو جہادی پوائنٹ آف ویو سے ان تنظیموں کے اندر شریک ہوئے۔ جب وہ علیحدہ ہوئے ان تنظیموں سے تو وہ آ تو گئے اپنے وطن میں، اپنے گھر والوں کے پاس آ گئے، مگر وہ ان کے لیے سلیپر سیلز بن گئے۔ تو اس وقت بھی ایک نام بڑا مشہور ہوا، طارق عرف بٹن والا، غالباً اس کا یہ نام تھا، جس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ 2021 میں بھی جو چینی انجینئرز کو جو اٹیک کیا گیا جن کے اوپر، یہ طارق بٹن والا ہی اس کے اندر ملوث ہو سکتا ہے، کیونکہ یہ فری لانسر جہادی کہلاتا ہے۔ اور پھر اس دوران ہی یہ خبر بھی سامنے ہے کہ افغانستان میں یہی طارق نامی شخص جو ہے یہ ہلاک ہو گیا، مگر افغان طالبان سے جب رابطہ کیا گیا اور ان سے اس خبر کی تصدیق کروائی گئی تو انہوں نے اس بات کی تردید کر دی کہ جو طارق نامی شخص جس کا پوچھا جا رہا ہے وہ ہلاک نہیں ہوا ہے بلکہ وہ زندہ ہے۔ تو عین ممکن ہے کہ دوبارہ سے اس حملے میں وہی طارق عرف بٹن والا ہی استعمال ہوا ہو، کیونکہ ہو بہو یہ سیم پیٹرن ہے جو کہ 2021 میں اپنایا گیا تھا، وہی 2024 میں بھی اپنایا گیا ہے۔ اب چینی انجینئرز کو ہی کیوں نشانہ بنایا جاتا ہے؟ ظاہر ہے چین جو ہے وہ پاکستان میں سی پیک پروجیکٹ کی مد میں 62 ارب ڈالر کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ کر رہا ہے، اور یہ بہت بڑی ظاہر ہے یہ ایک انویسٹمنٹ ہے جس کے تحت مختلف جو ہیں وہ پروجیکٹس ہیں، جس میں زراعت کے حوالے سے ہیں، ڈیمز بنانے کے حوالے سے ہیں، توانائی کے شعبوں کے حوالے سے ہیں، سڑکوں کے جال بچھانے کے حوالے سے ہیں۔
تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں، اور بالخصوص جو یہ بشام کا علاقہ ہے خیبر پختونخوا، اگر ہم ان کی بات کریں یا پھر ہم بلوچستان کی بالخصوص بات کریں، تو بلوچستان کے اندر جو علیحدگی پسند تنظیمیں ہیں ان کے اندر بھی چینی لوگوں کے بارے میں غم و غصہ بھی پایا جاتا ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چائنا کے لوگ کل کو یہاں پر آ جائیں گے اور جو ہمارے وسائل ہیں وہ لوٹ لیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ بلوچستان میں بھی کافی حد تک ایسی کارروائیاں ہوتی ہیں۔ پھر ایک اور عنصر گلگت بلتستان، ظاہر ہے کوہستان اس سے ملتی ہے سرحد چین کے ساتھ، وہاں پر جو ان سرحدی علاقوں کے اندر رہنے والے جو لوگ ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ چین کے صوبے کے شنگیاؤں کے اندر جس طرح مسلمانوں کے ساتھ رویہ اپنایا جاتا ہے چینی ریاست کی جانب سے، تو اس حوالے سے بھی غم و غصہ ہے وہاں کے بھی عمومی طور کے اوپر، یا یہ کہہ سکتے ہیں وہاں بھی کوئی شبہ ہو سکتا ہے کہ ایسے لوگ ایسی کاروائیاں کریں۔ مگر فی الحال جو زیادہ ریاستی اداروں کو اس وقت جو شبہ نظر آ رہا ہے یا شک ہے وہ افغانستان سے ہی ہے، اور یہی شک زیادہ ہے کہ پاکستان تحریک طالبان ہی اس کارروائی کے پیچھے ہو سکتی ہے۔